الحمدللہ آج ہمارا قافلہ صلح حدیبیہ پہ آیا ہے. یہ پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہے کمپاؤنڈ وال کے اندر، یہ صلح حدیبیہ کا ایک علاقہ ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحاباؤں نے عمرے کے نیت سے مدینہ سے سفر کرتے ہوئے یہاں تک پہنچے تھے. اور کفار مکہ نے اسی بارڈر کے اندر جو آپ کو نظر آ رہی ہے دیواریں، اسی کے اندر آپ کو رکنے کے لیے کہا گیا تھا. 3 دن 3 رات غالباً یہاں پہ آپ تھے. اس کے بعد فیصلہ لیا گیا کہ آپ عمرہ اس سال نہیں، آنے والے سال کریں گے. تو اس میقات کو ہم نے اپنے زائرین کو بتایا، اس میقات کا واقعہ. آج ہم صلح حدیبیہ کے مقام پہ ہے ماشاءاللہ. تمام زائرین نے ہمارے عمرے کی نیت کی یہاں سے. یہ عائشہ ٹور کی جانب سے 5واں عمرہ آج مکمل ہوگا انشاءاللہ.